سے جڑنے کے پیچھے مقصد صاف تھے کہ جو جس طرح کی فلم پہلے یہ ملیالم میں بنی تھی اور راجیش پلے ہی اس کے ڈائریکٹر تھے اس سے, اور سب سے پہلے مجھے فلم دکھائی گئی تھی, تبھی سے نرنے لیا تھا کہ اس فلم میں خود کا ضرور حصہ بنیں گے. نہ صرف فلم کی کہانی بہت اچھی تھی اور فلم بہت اچھی بنائی گئی تھی, بہت ہی فاسٹ پیسڈ ایک تھریلر کی طرح سے ہے جس میں کہ بہت ہی سیریس بات ہو رہی ہے اس کے کہانی کے بیچ میں, کہ ایک ہارٹ ہے جو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جانا, اور جس طرح کی ٹریفک کی سمسیا رہتی ہے اس کے بیچ سے ٹریفک والوں کے سہیوگ سے, لوگوں کے سہیوگ سے اس کو اس کے مقام تک پہنچانا, اس کو یہ پوری جرنی ہے جو اپنے آپ میں کافی رومانچک ہے. کہیں بھی فلم آپ کو سوچنے کا موقع نہیں دے گی یا آرام کرنے کا موقع نہیں دے گی. یہ جو اس کی جو تیز گتی تھی اور جو پھر ٹریفک کانسٹیبل کا کردار ہے, جس طرح کی اس کی اپنی کہانی ہے, پرسنل کہانی ہے, وہ مجھے کافی اچھی لگی. اس فلم کو ملیالم میں بہت سارے نیشنل اوارڈز بھی ملے تھے اور بہت بڑی ہٹ بھی تھی. راجیش پلے میرے حساب سے ان کے اندر ایک انسنس تھی, چائلڈ لائف, جو ایک سنسیئرٹی تھی, جیسا منوج نے اندر کہا تھا کہ ان کو اگر کہیں کہ یہ کل کر لیں تو کہتے تھے چلتے ہیں رات تک شوٹ کریں گے پھر اگلے دن بھی کر لیں گے, تو یوز ٹو آسکنگ کہ سونا نہیں ہے کیا ہم کو گھر جا کے. سو ہی واز دیٹ پیشنیٹ اباؤٹ میکنگ دس فلم, اینڈ آئی ایم شیور کہیں نہ کہیں وہ ہمارا یہ انٹرویو دیکھ رہے ہیں, اپنی فلم کا ٹریلر دیکھ رہے ہیں, اینڈ آئی ریلی وش کہ یہ فلم بہت اچھا, جیسا آپ لوگوں نے یہاں پر اتنا اچھا اس کو ریسپشن دیا ہے, سو تھینک یو سو مچ آن بہاف آف ہم, آن بہاف آف دی انٹائر ٹیم. جتنے بھی کردار جڑے ہوں, چاہے دیویا کا ہے ہو, چاہے پرسنجیت چٹرجی کا, چاہے پرم ورت کا, یہ اور بھی بہت سارے جو نئے کلاکار ہیں, ان میں ان کی اپنی جو کہانی ہے, سب آ کر کے اس یاترا سے جڑ جاتی ہے, اس جرنی سے جڑتی ہے کہ ہارٹ کو ایک جگہ سے لے کے دوسری جگہ جانا ہے, اور ساری کی ساری زندگی ایک جگہ جڑ کر کے اور اس ہارٹ کو کی جو یاترا ہے اس کو انتم مقام تک پہنچانا چاہتے ہیں. کیا وہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, اور کیا کیا پریشانیاں ہوتی ہیں بیچ میں, جو کہ بہت ہی ریئلسٹک پریشانیاں ہیں, جو ٹریفک کے لوگ جو روز ہر 15 دن میں یہ دیکھتے ہیں.